बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोग इस वक्त यहाँ पर मौजूद हैं मैदान अरफात में, जबल रहमत के पास। ये जो पीछे पहाड़ आप लोग देख रहे हैं, ये जबल रहमत है। जबल रहमत यानी रहमत का पहाड़। 9 ज़िलहिज्जा को सारी दुनिया से आए हुए हुज्जाज किराम यहाँ पर जमा होते हैं अरफात में, जहाँ पर वकूफ़ अरफा हुज्जाज किराम वकूफ़ अरफा करते हैं। अब यहाँ पर आप इससे पहले मरतबा, इससे पहले भी यहाँ पर आप आए होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको बार बार बुलाए। ये जबल रहमत है, जिसे अरफात का सेंटर भी माना जाता है। अब ये नीचे की सिमत में देखो, ये जो छोटी सी दीवार बनी हुई दिख रही है, सीढ़ी बनी हुई है वहाँ पर। और उसके बाद में देखो जहाँ छोटी छोटी खिड़कियाँ बनी हुई है, यहाँ पर खिड़कियाँ बनी हुई है। और आप लोग थोड़ा गौर से देखेंगे, छोटी छोटी मेहराब भी बनी हुई है वहाँ पर, टूटी हुई पुरानी। अब ये नीचे की सिमत में देखो, ये जो छोटी सी दीवार बनी हुई दिख रही है, सीढ़ी बनी हुई है वहाँ पर। और उसके बाद में देखो जहाँ छोटी छोटी खिड़कियाँ बनी हुई है, यहाँ पर खिड़कियाँ बनी हुई है। और आप लोग थोड़ा गौर से देखेंगे, छोटी छोटी मेहराब भी बनी हुई है वहाँ पर, टूटी हुई पुरानी, जो ऐसे लगता है जैसे वज़ू खाना बना हो। ये नीचे नजर आ रही है जो दीवार है, छोटी छोटी जो दीवार बनी हुई नजर आ रही है, ये जो छोटी दीवार नजर आ रही है, ये है नहर ज़ुबैदा। नहर ज़ुबैदा क्या है? नहर ज़ुबैदा क्यों तामीर हुई? नहर ज़ुबैदा के तामीर का मकसद क्या था? और जिनके नाम से मंसूब ये नहर है, दुर्ब ज़ुबैदा या नहर ज़ुबैदा, तो ये ज़ुबैदा कौन थी? मलका ज़ुबैदा अब्बासी खलीफा, 5वें अब्बासी खलीफा हारून रशीद की बीवी थी। खलीफा हारून रशीद की बीवी थी और बहुत नेक खातून थी। इस नहर की शुरुआत एक ख्वाब से होती है। मलका ज़ुबैदा एक ख्वाब देखती हैं। मलका ज़ुबैदा जो हैं बहुत नेक खातून थी, मालदार थी, नेक थी, अपने वक्त की मुत्तकी और परहेजगार औरत मानी जाती थी। तो उन्होंने ख्वाब देखा। ख्वाब में वो क्या देखती हैं कि वो बेलिबास है, वो बेलिबास है और उनके साथ इंसान, हैवान, चरिंद परिंद बदकारी कर रहे हैं। वो घबरा जाती हैं, क्योंकि नेक खातून थी, वो घबरा जाती हैं। तो वो उस वक्त के अल्लाह वाले मोहम्मद इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह के पास में अपनी एक बांदी को भेजती हैं कि जाओ और मोहम्मद इब्न सीरीन से इस ख्वाब की ताबीर पूछ कर आओ। लेकिन मोहम्मद इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह से ये ना कहना कि ये ख्वाब मैंने देखा है, बल्कि अपनी तरफ से बताना ये ख्वाब मैंने देखा है। वो बांदी मोहम्मद इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर होती है और ख्वाब बयान करती है। तो मोहम्मद इब्न सीरीन पूछते हैं कि तू कौन है? कहा मैं एक बांदी हूँ और मैं महल में काम करती हूँ। तो मोहम्मद इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि तेरी हैसियत ही नहीं है ये ख्वाब देखने की। जिसने ये ख्वाब देखा है मुझे उसका नाम बताओ, तब मैं इसकी ताबीर बताऊँ। लेकिन वो नाम नहीं बताती है, अपनी तरफ से बहुत कोशिश करती है, बहुत इसरार करती है कि आप इस ख्वाब की ताबीर बताएं। कहा जब तक तुम ये नहीं बताओगे ये ख्वाब किसने देखा है, मैं इस ख्वाब की ताबीर नहीं बताऊँगा। तो वो वापस जाती हैं मलका के पास और कहती हैं, वो तो कह रहे हैं कि मेरी हैसियत ही नहीं है ख्वाब देखने की। कहा कि ठीक है, तुम जाकर कह देना कि ये ख्वाब मलका ने देखा है, लेकिन उनसे कह देना कि मेरे इस ख्वाब का जिक्र ना करें। वो आकर बांदी कहती हैं कि मलका ने ये ख्वाब देखा है। तो मोहम्मद इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि हाँ, मलका ये ख्वाब देख सकती है, वो एक नेक खातून है, वो ये ख्वाब देख सकती हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मलका से ऐसा काम लेंगे, ऐसा फलाही काम लेंगे जिससे इंसान, हैवान, चरिंद परिंद जिससे इस्तिफ़ादा हासिल करेंगे, जिससे सबको फ़ायदा होगा। अब ख्वाब किस तरह से देख रहे हैं और ताबीर क्या हो रही है? तो मलका ज़ुबैदा जब हज के लिए आई थी तो देखा कि हाजियों को किस तरह से पानी के लिए तकलीफ़ होती है। इराक़ से जब हुज्जाज किराम हज के लिए यहाँ आते थे, इराक़ से मक्का पहुँचते थे, तो इराक़ और मक्का के दरमियान एक रुबाई खाली का इलाका था। रुबा खाली मतलब कि जज़ीरा अरब का चौथा हिस्सा जितना बड़ा था, उतना बड़ा एक इलाका था, बहुत बड़ा। वो इलाका ऐसा था कि वहाँ पे पानी का नामो निशान नहीं था। और मलका यहाँ आकर देख चुकी थी हुज्जाज किराम को पानी की कैसी तकलीफ़ होती है। और
یہ بھی جانتی تھی کہ یہ جو عراق سے مکہ کے درمیان کا جو ربا خائی کا علاقہ ہے کہ وہاں پر حجاج کرام کو کیسے پانی کی تکلیف ہوتی ہے. تو بعض جن کے اوپر حج فرض بھی ہو چکا ہوا تھا، سفر کی مشقت کی وجہ سے وہ لوگ حج کا سفر نہیں کرتے تھے. جتنے دن سفر کرنا ہے اگر کہہ دیا جائے اتنے دن کا پانی بھی اپنے ساتھ لے کے چلو تو کتنا مشکل امر ہے. تو اس وجہ سے جن پر حج فرض بھی ہو چکا تھا ایسے لوگ بھی حج نہیں کرتے تھے سفر کی مشقت کی وجہ سے. تو ملکہ زبیدہ کیا کرتی ہیں، ایک خلیفہ ہارون رشید سے کہتی ہیں، اپنے شوہر ہارون رشید سے کہتی ہیں کہ دیکھیے ہر بیوی اپنے شوہر سے کچھ نہ کچھ فرمائش کرتی رہتی ہے، کچھ نہ کچھ تحفہ چاہتی ہے. تو میں آپ سے یہ فرمائش کر رہی ہوں، میں آپ سے یہ تحفہ چاہتی ہوں کہ آپ عرفات تک مجھے پانی کا انتظام کر کے دیں. آپ کچھ ایسا انتظام کر دیں کہ دریائے فرات سے پانی چلے اور عرفات تک حجاج کرام کو پانی پہنچے. اب وہ بھی اس دور میں سوچیے ذرا، پہاڑوں سے گزار کے نہ کوئی پمپ ہے نہ کوئی پانی کی موٹر ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، خلیفہ ہارون رشید کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، میں انجینئروں سے بات کرتا ہوں، مشورہ کرتا ہوں. تو وہ اس وقت کے ماہرین کو بلاتے ہیں، اس وقت کے جو ماہر انجینئرز تھے ان کو بلاتے ہیں اور ان کو بلا کر کہتے ہیں کہ دیکھو ایسا ایسا پلان ہے، پانی جو ہے عرفات تک کے پہنچانا ہے. تو انجینئرز کہتے ہیں کہ ہم پانی عرفات تک کے تو پہنچا دیں گے لیکن اس پر خرچ بہت آئے گا. خلیفہ ہارون رشید کہتے ہیں کہ تم خرچ کی فکر مت کرو، تم بس پانی عرفات تک کے پہنچاؤ. کئی سالوں کی محنت کے بعد آخر وہ دن آیا کہ جب پانی عرفات تک کے پہنچا. یہ جو نشانات آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، یہ جگہ جگہ پر کھڑکی جیسا بنا ہوا ہے، وضو خانے کے جیسا بنا ہوا ہے، یہاں تک کہ پانی آتا تھا. پانی کے جو ذخیرے کیے گئے تھے دریائے فرات کی طرف سے اور وادی نعمان کی طرف سے بھی پانی کا ذخیرہ کر کے نہریں کھینچی گئی، حنین کی طرف سے بھی پانی کا ذخیرہ کر کے نہریں کھینچی گئی، یہاں تک کہ پانی آتا تھا. حجاج کرام اس سے استفادہ حاصل کرتے تھے. اب جو عراق کی طرف سے 1000 میل کے اوپر کا فاصلہ تھا نہریں کھینچ کر لانے کا، 1000 میل کے اوپر کا فاصلہ تھا. تو جو عراق کی طرف سے جو نہریں آتی تھی تو اس طرف کے حجاج کرام کیا کرتے تھے، نہر کے ساتھوں ساتھ چلتے تھے، نہر کے ساتھوں ساتھ چلتے بھی رہتے تھے اور وہیں سے پانی لے کے استعمال بھی کرتے رہتے تھے. اس طرح سے یہ راستے کی سہولت بھی ہو گئی، پانی کا انتظام بھی ہو گیا. بنی اسرائیل کی ایک بدکار عورت نے ایک پیاسے کتے کو پانی پلایا تھا تو اللہ رب العزت نے اس کی مغفرت فرما دی تھی. اب ذرا تصور کیجئے کہ ملکہ زبیدہ نے جو کام کروایا تھا، 1000 سال کے اوپر حجاج کرام نے اس پانی سے استفادہ حاصل کیا. پہلے حج جانوروں پہ ہوتے تھے، گھوڑے پہ، اونٹوں پہ حج ہوتے تھے تو جانور بھی اپنے ساتھ لے کر چلتے تھے، قربانی کے جانور بھی اپنے ساتھ لے کر آتے تھے حجاج کرام. تو ذرا تصور کیجئے کہ انسان تو انسان استفادہ حاصل کرتے تھے، جانوروں کو بھی اس سے فائدہ ہوتا تھا، چرند پرند کو بھی اس سے فائدہ ہوتا تھا. کتنا بڑا عمل ہے. جب یہ نہر مکمل ہوئی اور ان کا جو منشی تھا، جو حساب کتاب لکھنے والا تھا، تو نہر کا حساب کتاب لے کر وہ جب ملکہ کی خدمت میں حاضر ہوا، ملکہ جو ہے دریا کے کنارے پر بیٹھی ہوئی تھی. تو 17 لاکھ سونے کے سکے اس پر خرچ آئے تھے تعمیر ہونے میں. 17 لاکھ سونے کے سکے. وہ حساب کتاب کا پیپر لے کر ملکہ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور حساب کتاب پیش کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ 17 لاکھ سونے کے سکے اس پر خرچ ہوئے، یہ حساب کتاب ہے، آپ دیکھ لیجئے. ملکہ وہ حساب کتاب کے کاغذات لے کر دریا میں بہا دیتی ہیں. تو منشی کہتے ہیں ملکہ صاحبہ آپ نے یہ کیا کر دیا؟ کہا میں نے اللہ کی رضا کے لیے اس حساب کو اس حساب کے دن کے لیے چھوڑ دیا. میں یہ حساب نہ لوں اور میرے دل کی تمنا یہ ہے کہ اللہ رب العزت اس کے عوض میں میرا بھی حساب نہ لے. جب وہ فوت ہوئی، ان کا انتقال ہوا، جب اس دنیا سے رخصت ہوئی تو کسی کو خواب میں نظر آئی. تو خواب دیکھنے والے نے سوال کیا کہ ملکہ آپ کے ساتھ کیا معاملہ پیش آیا؟ کہا بس اللہ کا فضل و کرم ہوا، اللہ کی رحمت ہوئی اور مغفرت ہوئی. تو خواب دیکھنے والا کہتا ہے کہ ہاں مغفرت تو ہونی تھی، تم نے اتنا بڑا کام، فلاحی کام کیا کہ انسانوں کو، جانوروں کو، حیوانوں کو، سب کو فائدہ ہوا، مغفرت تو ہونی تھی. تو ملکہ کہتی ہے کہ نہیں، اس کام کی وجہ سے میری مغفرت نہیں ہوئی،
کہا پھر؟ کہا اللہ کے سامنے جب وہ کام پیش کیا گیا تو اللہ نے فرمایا کہ اس میں زبیدہ کا کیا لگا؟ اس کے بس ہونٹ ہلے. پیسہ جو ہے خزانے کا لگا، پسینہ مزدوروں کا بہا، اس میں اس کو مشقت کون سی اٹھانی پڑی؟ اس کے تو بس صرف ہونٹ ہلے تھے. تو کہا کہ میں گھبرا گئی. اللہ رب العزت نے کہا کہ کوئی ایسا کام بتاؤ جو اس نے میری خاطر مشقت اس نے برداشت کی ہو. کہا میں تو گھبرائی گئی، میں تو ملکہ تھی، ناز سے پلی ہوئی تھی. تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ایک کام ہے، ایک مرتبہ یہ بھوکی تھی، کھانے کے لیے بیٹھی ہیں، لقمہ بنا کر جیسے ہی اٹھاتی ہیں تو ادھر سے مؤذن کی آواز آتی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر. تو نوالا ہاتھ میں تھا، لقمہ ہاتھ میں تھا. اسے احساس ہوا کہ میرا دوپٹہ سر پر برابر سے ڈھکا ہوا نہیں ہے، تو اس نے لقمہ واپس سے رکھ دیا اور اپنے دوپٹے کو صحیح کیا. تو جو یہ میرے نام کے ادب کی وجہ سے جو لقمہ کھانے میں اس کو تاخیر ہوئی، اتنی دیر اس نے مشقت میرے لیے برداشت کی میرے نام کے ادب کی وجہ سے، تو اس کے عوض میں ہم اس کی مغفرت کر دیتے. تو اللہ رب العزت نے مغفرت فرما دی. تو یہ نہر زبیدہ ہے. 1000 سال کے اوپر حجاج کرام نے اس سے استفادہ حاصل کیا. کبھی